ہمارے حضرت نے 9 بیان کیے ایک دفعہ روزوں میں زیمبیا میں، اس میں سے مجھے ایک جملہ بہت اچھا لگا، ہٹ کر گیا. فرمایا ہم یہاں کوئی عیاشی کی زندگی، مزے کی زندگی گزارنے کے نہیں کے لیے نہیں اللہ نے بھیجا، بلکہ ہمیں موت کی اچھی تیاری کرنے کے لیے بھیجا، کہ موت کی اچھی سے اچھی تیاری کر کے جائیں کہ جب موت کا فرشتہ آئے تو ہم خوش ہو رہے ہوں، آوازیں آ رہی ہوں، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة.